السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے اب بی بی حلیمہ سعدیہ کے بارے میں کچھ جانتے ہیں کہ وہ ایک ذاکر صاحب جن کی کلپ میرے پاس فارورڈ کی گئی ہے، جو بی بی حلیمہ سعدیہ کا سرے سے انکار کر رہے ہیں کہ ایسی کوئی شخصیت ہے ہی نہیں، اور اس شخصیت کو بنایا گیا ہے صرف یہ ثابت کرنے کے لیے کہ حضرت ابو طالب کی نگہداشت میں حضور نے وقت نہیں گزارا۔ معاذ اللہ، یہ بہتان ہے، یہ جھوٹ ہے، یہ پتہ نہیں اس طرح کی جھوٹ کی عمارتیں کیوں قائم کی جاتی ہیں۔ دیکھیں نا، جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی تو زمانے میں عرب میں یہ رواج تھا، اور اس رواج کے تحت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی قبیلہ بنو سعد کی خاتون حلیمہ سعدیہ کے پاس گئے، اور جب واپس آئے تو تب بھی آپ کی والدہ ماجدہ قید حیات تھیں۔ تو جب والدہ ماجدہ موجود ہوں تو پھر کسی اور کے پاس جانا بنتا نہیں۔ اس کے بعد پھر آپ کے دادا بزرگوار موجود تھے تو دادا کے رہتے ہوئے چاچا کے پاس جانا بنتا نہیں، اور پھر دادا کے بعد پھر چاچا کی کفالت میں آئے، اور وہ بھی دو چاچاؤں کی، کیونکہ یہ دونوں حضرت عبداللہ کے بھائی تھے۔ ایک حضرت زبیر، یعنی اس سے مراد، بھائی سے مراد یہ ہے کہ سگے بھائی تھے، ایک ماں سے تھے۔ تو ایک تو حضرت زبیر اور ایک حضرت ابو طالب۔ پھر حضرت زبیر کے انتقال کے بعد پھر آپ ابو طالب ہی کے پاس رہے، اور ابو طالب ہی کی زیر پرورش رہے۔ خیر، بہرحال اس ضمن میں حلیمہ سعدیہ کا جب وہ کہتے ہیں تو وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر بھی کرتے ہیں کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ حضرت موسیٰ کے لیے تو اللہ تعالیٰ نے حرام کر دی فرعون کے محل کی عورتوں کا دودھ، اور حضور ایک خاتون کے ہاں دودھ پی لیں اور ان کے اسلام کا بھی کوئی پتہ نہیں۔ یہ باتوں کو سلام کا واقعہ، اچھا یہ کوٹ بھی سورۃ القصص کی ایک آیا کرتے ہیں، جو سورۃ القصص کی نمبر 12، جس میں اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ہمیں بتایا کہ وَحَرَّمْنَا عَلَيْهِ الْمَرَادِعَ، ہم نے موسیٰ علیہ السلام پر من قبل، پہلے تو ہم نے کیا کہ سب دائیاں ان پر حرام کر دی تھیں۔ پہلے اول انتظام یہ کیا، اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ قرآن ہی میں اللہ تعالیٰ، اسی صورت میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اگر تھوڑا سا اوپر چلے جائیں نا، زیادہ دور جانے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ یہ 12ویں آیت ہے، اسی میں جب یہ واقعہ سٹارٹ ہوتا ہے، اور آپ چلے جائیں اس کی آیہ نمبر 7 میں، جس میں موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کی طرف ایک وحی آئی، وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِيهِ، اور ہم نے موسیٰ کی ماں کو الہام فرمایا کہ اسے دودھ پلا، فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ، اور پھر جب تجھے اس سے اندیشہ ہو، فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ، تو اسے دریا میں ڈال دے، وَلَا تَخَافِ وَلَا تَحْزَنِي، اور نہ ڈر اور نہ غم کر۔ اچھا، اگلا جو ٹکڑا ہے اس کو پورا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کے لیے خاص انتظام کیا کہ اللہ نے ان کی ماں کی طرف وحی کی، اِنَّا رَادُّوهُ إِلَيْكِ، بے شک ہم اسے تیری طرف پھیر لائیں گے، وَجَاعِلُوهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ، اور اسے رسول بنائیں گے۔ تو جب اللہ تعالیٰ نے ان کی ماں سے یہ بات کہی تو اس کو پورا کرنے کے لیے پھر اللہ تعالیٰ نے یہ انتظام بھی فرمایا خاص موسیٰ علیہ السلام کے لیے کہ وَحَرَّمْنَا عَلَيْهِ الْمَرَاضِعَ مِن قَبْلِ، تو پھر ہم نے سب سے پہلے ایک انتظام یہ کیا کہ سب دائیاں جب وہ اپنا دودھ پیش کرتی تو موسیٰ علیہ السلام اسے نہ پیتے، یہاں تک کہ ان کی بہن نے اس سچویشن میں ایک بات پھر عرض کی، وَقَالَتْ هَلْ أَدُلُّكُمْ عَلَىٰ أَهْلِ بَيْتِي يَكْفُلُونَهُ لَكُمْ وَهُمْ لَهُ نَاصِحُونَ، کہ بھئی میں تمہیں ایک ایسے گھر کے بارے میں نہ بتاؤں کہ جس کے اندر ایک بہت ہی پاکیزہ پاک باز عورت رہتی ہے، اور مجھے امید ہے کہ وہ جو ہے اس عورت کا دودھ ضرور پی لیں گے۔ تو بہرحال اس طرح اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، فَرَدَدْنَاهُ إِلَىٰ أُمِّهِ كَيْ تَقَرَّ عَيْنُهَا وَلَا تَحْزَن، اور ہم نے اس طرح موسیٰ علیہ السلام کو واپس ان کی ماں کے پاس لے آئے تاکہ ان کی ماں کی آنکھیں ٹھنڈی ہوں اور غم نہ کھائے۔ تو یہ تو اس پیشن گوئی کو پورا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص انتظام تھا، نہ کہ اس کو کوئی اور جامہ پہنایا جائے۔
کہ سرے سے بی بی حلیمہ سعدیہ کا انکار کر دیا جائے، پھر ان کے شوہر حارث کا بھی انکار کر دیں گے، پھر اس واقعے کا کیا کرو گے جو غزوہ حنین کے بعد پیش آیا کہ جب ایک خاتون شیمہ نامی آئیں اور انہوں نے کہا کہ میں حضور کی بہن ہوں اور حضور کے پاس انہیں لایا گیا، اور یہ تو سارے صحابہ کرام نے منظر دیکھا۔ غزوہ حنین میں کوئی دس پندرہ لوگ تھے کیا؟ ہزاروں کا لشکر تھا۔ کہ اور پھر اس کے اوپر کتنی حدیثیں موجود ہیں، سیرت کی کتابیں موجود ہیں۔ اچھا، اگر آپ اہل تشیعوں کے انوار البحار ملا باقر مجلسی کی اٹھا کے دیکھ لیں، اور پھر ان کے ہاں بھی بہت سارے لوگوں نے سیرت حلبیہ سے استفادہ حاصل کیا ہے، ابن حشام سے استفادہ حاصل کیا، اور اپنے ہاں جو ان کے میں نے کچھ آرٹیکلز پڑھے ہیں اس میں انہوں نے بی بی حلیمہ سعدیہ کا واقعہ اہل سنت کی کتابوں سے بھی نقل کر کے ریفرنسز دیے ہیں۔ تو اتنے سارے صحابہ نے ایک خاتون کا آنا دیکھا اور پھر ان کی وجہ سے ان کے پورے قبیلے کا چھوٹ جانا دیکھا، اور یہ ذاکر صاحب اپنی مجلس میں جوش میں کچھ بھی کہہ دیں۔ اچھا، اب حلیمہ سعدیہ کے بارے میں آ جائیں کہ ان کے ایمان کے بارے میں کیا ہے۔ تو دیکھیں، اس کے اندر پھر دو ایک رائے موجود ہیں۔ بعض کا یہ خیال ہے، تحقیق ہے کہ انہیں حضور کی بعثت کا زمانہ نہیں ملا۔ حضور کی شادی کے زمانے میں تو وہ زندہ تھیں، مکے آئیں بھی، لیکن حضور کی بعثت کا زمانہ انہیں نہیں ملا۔ بعض کا یہ خیال ہے، اور بعض نے اس کے اوپر بھی بڑی تفصیل بیان کی ہے، میں وہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں تاکہ بات واضح ہو جائے کہ خدمت رضاعت کی برکت سے حضرت حلیمہ اور ان کے خاندان کو جو سعادتیں نصیب ہوئیں، ان کا احاطہ کرنا بہت مشکل ہے، کیونکہ وہ تو شروع ہو گئی نا، جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو ان کی اونٹنی بھی بھاگ رہی ہے، اور ان کی بکریاں بھی جو ہیں جب لوٹتی ہیں تو دودھ ان میں بھرا ہوا ہے، اور باقی لوگوں کی جو بکریاں ہیں ان میں دودھ نہیں ہے۔ تو چرواہے سے باقی سارے گھر والے یہی کہتے ہیں کہ بھائی وہیں لے جایا کرو جہاں حلیمہ کی بکریاں جاتی ہیں۔ ان تمام نعمتوں کے ساتھ ساتھ آئیے کچھ آپ کے ساتھ اور باتیں شیئر کرتا ہوں تاکہ بات واضح ہو جائے۔ ابن سعد روایت کرتے ہیں، اور اس روایت کے رجال درجہ صحیح کے رجال ہیں، اور یہ روایت محمد بن منقدر سے مرسل ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ ایک عورت نے حضور ہے آپ کہتے ہیں کہ ایک عورت نے حضور کی خدمت میں حاضر ہونے کی اجازت طلب کی۔ وہ عورت حضور کو دودھ پلایا کرتی تھی، جب وہ داخل ہوئی تو حضور نے فرمایا میری ماں میری ماں، فلما دخلت علیہ قال امی امی وعمد الی ردائہ، اور اپنی چادر اٹھائی اور اسے بچھایا، اور اپنی چادر پر اپنی ماں کو بٹھایا۔ تو یہ روایت ایک ابن سعد کی آگئی۔ اچھا، حافظ مغلطائی رحمت اللہ علیہ نے آپ کے ایمان کے بارے میں ایک پورا رسالہ تصنیف کیا ہے، جس کا خلاصہ میں درج کر دیتا ہوں، آپ کے سامنے ذکر کر دیتا ہوں کہ حافظ ابو محمد المنذری نے مختصر سنن ابی داود میں لکھا ہے کہ حضرت حلیمہ جو حضور کی رضائی ماں تھیں، وہ اسلام لائیں اور حضور کی خدمت میں حاضر ہوئیں اور حضور سے حدیثیں روایت کی۔ حافظ ابو الفرج الجوزی حضرت حلیمہ بنت الحارث نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں اس وقت حاضر ہوئیں جب نبی مکرم نے حضرت خدیجہ سے شادی کر لی تھی۔ حلیمہ نے اپنی قحط سالی کی شکایت کی، سرکار دو عالم نے اپنی رفیقہ حیات حضرت خدیجہ کو ان کے بارے میں سفارش کی، تو بی بی خدیجہ نے ان کو 40 بکریاں اور ایک اونٹ بطور ہدیہ عطا فرمایا۔ پھر حضور کی بعثت کے بعد حاضر ہوئیں، آپ پہ ایمان لے آئیں، اور ان کے خاوند حارث نے بھی اسلام قبول کیا، اور دونوں نے حضور کی بیعت کی۔ تو حافظ ابو الفرج الجوزی نے الحدائق میں یہ لکھا ہے کہ ثم قدمت الیہ بعد النبوہ، کہ بعثت کے بعد آئیں، فاسلمت وبایعت، اسلام بھی لائیں اور بیعت بھی کی، واسلم زوجہ الحارث، اور ان کے شوہر حارث نے بھی اسلام قبول کیا۔ اچھا، اسی طرح قاضی عیاض لکھتے ہیں، قال القاضی ابو الفضل عیاض رحمت اللہ علیہ کہ حلیمہ سعدیہ حضور کی خدمت میں حاضر ہوئیں، حضور نے ان کے لیے اپنی چادر بچھائی اور اس کی حاجت کو ان کی پورا کیا۔ حضور کے وصال کے بعد حضرت ابو بکر کی خدمت میں وہ حاضر ہوئیں، اور آپ نے بھی ان کے ساتھ ایسا ہی سلوک کیا، یعنی ان کے بیٹھنے کے لیے چادر بچھائی، جو انہوں نے مطالبہ کیا اس کو پورا کیا۔ تو قاضی عیاض نے بھی یہ لکھا۔ اسی طرح عطا بن یسار سے مروی ہے کہ حضرت حلیمہ سعدیہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضاعی ماں تشریف لائیں،
تو حضور ان کے لیے کھڑے ہو گئے اور چادر مبارک بچھائی اور اس پر وہ بیٹھی۔ یہ اسی طرح سبل الہدا والرشاد میں یہ تمام روایتیں جمع ہیں۔ حضرت حلیمہ کے خاوند اور حضور کے رضائی باپ کا نام حارث ہے، اور ان کے ایمان لانے کا واقعہ ابن اسحاق نے بیان کیا ہے کہ حضور پر نزول قرآن کے بعد حارث مکہ حضور کی ملاقات کے لیے آئے۔ قریش نے انہیں دیکھا اور کہا کہ یا حارث، تم نے سنا ہے کہ تمہارا بیٹا کیا کہتا ہے؟ انہوں نے پوچھا وہ کیا کہتے ہیں؟ کفار نے بتایا وہ کہتا ہے کہ موت کے بعد ہمیں پھر اٹھایا جائے گا، اور اللہ تعالیٰ نے جنت اور دوزخ بنائے ہیں، نیکوکاروں کو جنت میں، بدکاروں کو دوزخ میں بھیجا جائے گا، اس نے قوم کے اتحاد کو تو پارا پارا کر دیا ہے۔ حارث حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ میرے بیٹے، آپ کی قوم آپ کا شکوا کیوں کرتی ہے؟ پھر قریش نے حضور کے بارے میں جو کچھ اسے کہا تھا اس نے اسے دہرایا۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک میں ایسا کہتا ہوں، جب وہ دن آئے گا میں تمہارا ہاتھ پکڑ کر آج کی گفتگو تمہیں یاد دلاؤں گا۔ حضور کے ارشاد نے حارث کی آنکھیں کھول دی اور وہ مشرف با اسلام ہو گئے، اور اس کے بعد احکام الہی کی تعمیل کا حق ادا کر دیا، اور ایمان لانے کے بعد وہ اکثر کہا کرتے تھے، لو قد اخذبنی بیدی فعرفنی ما قال لم یرسلنی انشاء لنی الجنہ، کہ اگر میرے بیٹے نے میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے یہ گفتگو یاد دلائی تو پھر انشاءاللہ تعالی میرا ہاتھ اس وقت تک نہ چھوڑے گا جب تک وہ مجھے جنت میں داخل نہ کر دے۔ تو الروض الانف کی جلد نمبر ایک صفحہ نمبر 185 پر یہ تمام تفصیلات آتی ہیں۔ تو اس کے بعد تو بات بالکل واضح ہو جاتی ہے۔ تو بی بی حلیمہ سعدیہ کا سرے سے انکار کرنا، ان کے گھرانے کا انکار کرنا، ان کی اولاد کا انکار کرنا، یہ تو کئی صحابہ کی روایات کا انکار ہے، کتب سیر میں ایک پورے پورے ابواب کا انکار ہے۔ یہ بیکار کی باتیں ہیں، یہ جوش خطابت میں کر جاتے ہیں لیکن انہیں خبر نہیں ہوتی کہ کیا کہہ دیا، اور موسیٰ علیہ السلام کے واقعے سے بے جوڑ اسے ملا دیا اور کہا کہ وہاں تو موسیٰ پہ اللہ نے حرام کر دیا اور موسیٰ سے شان محمد مصطفیٰ کی زیادہ ہے، تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ موسیٰ تو جو ہے وہ ایمان والی کا دودھ پیئے اور محمد مصطفیٰ کے پیئے اور محمد مصطفیٰ کے لیے انتظام نہ ہو؟ یہ بیکار کی باتیں ہیں۔ میں نے آپ کو اس کی وضاحت کر دی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کے لیے خاص انتظام کیوں ہوا، کہ سورۃ القصص کی ان دونوں کو ملا لیں تو بات سمجھ میں آ جاتی ہے کہ وہاں اللہ نے ایک وحی کی ان کی ماں کی طرف، اور پھر اس کے بعد جو ہے آیہ نمبر 7 اور آیہ نمبر 12 اس کو ملا لیں تو اس کے بعد بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ اس کو پورا کر دیا اللہ تعالیٰ نے اپنے اس خاص انتظام سے، کہ جب ان سی ماں سے کہا کہ اِنَّا رَادُّوهُ إِلَيْكِ وَجَعِلُوهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ، تو خیر بہرحال اللہ تعالیٰ سب کی ہدایت کا فیصلہ کرے۔ ہمارا مقصد ہے کہ لوگ ہدایت پائیں اور گمراہیوں سے بچیں اور غلط باتوں کو نہ پھیلائیں اور جوش خطابت میں ایسی باتیں نہ کریں جس سے پھر سامنے والے بھی کچھ لوگ واہ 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 کرتے ہیں، انہیں بھی پہلی دفعہ یہ باتیں پتہ چل رہی ہوتی ہیں، یا بغض ہے یا عناد ہے یا کیا وجہ ہے۔ اللہ دلوں کا حال بہتر جانتا ہے، ہم تو صرف وہی اسی کی اصلاح کر سکتے ہیں جو زبانیں بیان کرتی ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔